बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैंने सोचा कि एक वीडियो ऐसी बनाऊं कि मैं अपने नाज़रीन को आगाह करूं कि अगर किसी बंदे में ये एक आदत पाई जाती है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का आपको वास्ता है कि उस आदत को जल्द अज जल्द अभी के अभी ख़त्म कर दें, अभी के अभी ख़त्म कर दें, क्योंकि वो आदत इंसान की हलाकत का बायस है। और ये आदत ऐसी है कि जिस बंदे में भी ये आदत आ जाए, समझ लीजिए कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का नापसंदीदा हो गया। ख्वाह वो 5 वक्त का नमाजी है, ख्वाह वो हर 3 महीने में उम्रा करता है, ख्वाह वो हर साल हज करता है, ख्वाह वो मस्कीनों को खाना खिलाता है, ख्वाह वो गरीबों में पैसे बांटता है, सोने चांदी की खैरात करता है, लेकिन अगर उसमें ये एक आदत है तो उसकी तमाम चीज़ें जो है वो रायगा जाएंगी, उसकी इबादतें भी रायगा जाएंगी अगर वो अपनी आदत ठीक ना कर ले। अब वो आदत है क्या? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का आपका वास्ता है कि मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ ज़रा गौर से सुनिए। कोशिश कीजिए कि इस वीडियो को दूसरों में भी शेयर कीजिए, क्योंकि ये मेरी वीडियो अगर वायरल होगी और लोगों को पसंद आ गई तो मेरी तो बख्शिश का बायस 100% बनेगी, मेरी बख्शिश का बायस 100% बनेगी, और आप लोगों की बख्शिश का बायस भी बन जाएगी जो इस पे अमल करोगे। तो वो नाज़रीन, वो क्या आदत है? नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में लोगों की बड़ी बड़ी आदतें बताई हैं कि किसी में क्या क्या ख़राबी है वग़ैरह वग़ैरह, लेकिन एक ख़राबी ऐसी है नाज़रीन, वो ख़राबी इतनी है कि अगर वो बंदे में आ जाए तो समझ लें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हर रूहानी महफ़िल उससे, हर रूहानी मखलूक उससे नफ़रत करना शुरू कर देती है। फ़रिश्ते भी, औलिया इकराम भी, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद भी उससे नफ़रत करता है। कितनी अजीब बात है कि वो बंदा जो परहेज़गार भी हो और अल्लाह उसे नफ़रत भी करे सिर्फ़ एक आदत की वजह से। नाज़रीन, एक आयत है, गौर से सुन लीजिए। इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्तकबिरीन। मुस्तकबिरीन का मतलब क्या है? देखें, लफ्ज़ है तकब्बर, और जो तकब्बर करता है उसको कहते हैं मुतकब्बिर, और जो बहुत ज़्यादा लोग हों तकब्बर करने वाले हैं उनको कहते हैं मुस्तकबिरीन। कि बेशख्स, अब इसका तर्जुमा सुनिए, इन्नहु, कि बेशक वो कौन? हु यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, ला नहीं करता, ला नहीं करता, युहिब मोहब्बत, किनसे? यानी मुस्तकबिरीन, जो तकब्बुर करने वाले, गरूर करने वाले। नाज़रीन, अब आप सब लोग कह रहे होंगे कि मैं तो गरूर करने वाला नहीं हूँ, शुक्र है मैं इसमें नहीं आता। ऐसे ही है ना, आप सब लोग ये सोच रहे होंगे। तो तकब्बुर करने वाला कौन होता है फिर? नाज़रीन, कुरान पाक में बड़ी मिसालें बताई हैं। वो बंदा नंबर 1 जो एड़ी मार मार कर ज़मीन पर चलता है वो मुतकब्बिर है। वो बंदा जो ऊंचा हो के जो है वो सीना तान कर ऊपर जनाब जी हो के लंबा हो के चलता है, वो मुतकब्बिर लोगों में आता है। वो बंदा जब वो ज़मीन पर चले तो उसके, अगर मर्द है और उसके शलवार के पहुँचे ज़मीन से टच हो रहे हैं, एड़ियों से नीचे हो गए हैं, वो मुतकब्बिर है। तो नाज़रीन, इससे अंदाज़ा लगाइए कि ये तो बड़ी मामूली बातें हैं। और वो बंदा जो ये कहे कि उस बंदे की ये जुर्रत, उसने मेरे लिए ये बात कही, उस बंदे की ये जुर्रत, ये है मुतकब्बिर। कोई बंदा ये कहे यार मैं तो हर वक्त नमाज़त पढ़ता रहता हूँ, मैं तो 5 वक्त का नमाजी हूँ, ओ भाई मेरे मतलब बात मैं तो बड़ा नेक बंदा हूँ, वो भी हो गया मुतकब्बिर। और वो बंदा जो अपनी दौलत जो है वो दिखा दिखा कर उसके जलवे लोगों को परेशान करता है, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, बड़ी बड़ी कोठियाँ लगा के स्टेटस भी लगाता है, और वो गरीब लोगों को जो है वो जेलसी का जो है वो गरीब लोगों को तड़पाता है कि मेरे पास ये दौलत देखो कैसी कैसी आई हुई है, तो वो भी हो गया मुतकब्बिर। वो बंदा जो गरीबों के पास ये ना सोच कर बैठे कि उनसे बू आएगी, वो हो गया मुतकब्बिर। वो बंदा जो ऐसी महफ़िल से भी उठ जाए जहाँ पर मतलब है कि दीन की बात हो रही हो, अल्लाह की बात हो रही हो, और वो चाहे कि ऐसी महफ़िल में बैठूं जहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो बिज़नेस वग़ैरह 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 की बात हो रही है, किसी हद तक ये भी उसी ज़िम्रे में आता है। और नाज़रीन, और बड़ी ज़बरदस्त बात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में फ़रमाई, वो बात तो इतनी ख़तरनाक है कि मैं आपको क्या बताऊं इसके बारे में। अल्लाह रब्बुल ने यहाँ तक कह दिया कि कुछ लोग ऐसे हैं
جو ازراہ تکبر میری عبادت نہیں کرتے۔ یہ سب سے خطرناک بات ہے، ازراہ تکبر میری وہ عبادت نہیں کرتے۔ سورہ المومن کی آیت نمبر 60، ریفرنس بھی دے دیا میں نے، میرے سامنے ادھر لکھی ہوئی ہے، میں نے آپ کو ریفرنس بھی دے دیا۔ بے شک وہ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں، عنقریب ذلیل ہو کر جہنم میں جائیں گے۔ فار ایگزامپل، نماز کے لیے اذان دی جا رہی ہے اور ایک بندہ کہتا ہے چھوڑو جی یار، ابھی مجھے یہ کام پڑا ہوا ہے، وہ کام پڑا ہوا ہے، میری دولت ضائع ہو جائے گی، مجھے یہ ہو جائے گا، میں نماز نہیں پڑھتا۔ تو وہ یہ سوچتا ہے کہ میرے پاس تو اتنی مال و دولت ہے، مجھے جا کے سجدہ کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ یہ ہو گیا تکبر۔ اور بندہ جو ہے، اگر وہ میں نے جیسے کہ کہا کہ وہ جا کے عمرہ بھی کرتا ہے، حج بھی کرتا ہے، وہ تو سیلفیاں لینے کے لیے، وہ تو جناب جی وہ ٹک ٹاک بنانے کے لیے، فیس بک پہ لگانے کے لیے، اپنا واٹس ایپ کا اسٹیٹس لگانے کے لیے کہ میں حج اور عمرے کر رہا ہوں، وہ تو لوگوں کو دکھانے کے لیے کر رہا ہے، وہ اللہ کی عبادت کے لیے تو نہیں کر رہا۔ جو اللہ کی عبادت کے لیے جائے، ہو کیسے سکتا ہے کہ سامنے حرم شریف ہو، اللہ کا گھر ہو اور آپ کا کیمرہ آن ہو جائے؟ ہو کیسے سکتا ہے کہ آپ کو اتنی ہوش رہ جائے؟ ہو کیسے سکتا ہے کہ آپ مسجد نبی میں ریاض الجنہ میں بیٹھے ہوئے ہوں، جی آپ کے بائیں طرف، جب آپ ریاض الجنہ میں منہ طرف آپ کے کعبہ شریف ہو، تو بائیں طرف آپ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک ہو، چند میٹر پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں 2 صحابہ کرام کے ساتھ، اور آپ جناب جی اپنی سیلفیاں لے رہے ہیں، موبائل سے ویڈیو بنا رہے ہیں؟ کیوں بھائی؟ یہ کیا ہے یہ؟ جی کیسے آپ کے ضمیر نے آپ کو اجازت دی کہ آپ ویڈیو بناتے پھریں لوگوں کو بتانے کے لیے میں تو یہاں آیا ہوں؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ کو ان دونوں جگہوں کی جو اس کا روب تھا وہ آپ پہ آئے ہی نہیں۔ ٹھیک ہے جی، اب یہ بتائیے، اللہ سامنے آ جائے گا، فار ایگزامپل اللہ سامنے آ گیا، آپ سیلفی بنائیں گے؟ بتائیں نا، میں پوچھ رہا ہوں آپ لوگوں سے، اللہ سامنے آ جاتا ہے، آپ سیلفی بنائیں گے؟ ٹھیک ہے جی، ٹک ٹاک بنائیں گے، اللہ رب العزت سامنے آ جائے؟ اللہ کا گھر ہے نا، اللہ کے گھر کا کوئی روپ نہیں ہے تمہارے اوپر، سیلفیاں اور یہ بناتے ہو، جا کے اسٹیٹس لگاتے ہو۔ پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ مسجد نبی میں آپ جنت میں بیٹھے ہوئے ہیں، جب آپ ریاض الجنہ میں ہوتے ہیں، جی سنہری جالیوں کے سامنے آپ کھڑے ہیں، تو کون سی جگہ ہے یہ؟ آپ کو معلوم نہیں ہے یہ والی؟ وہاں پر کیمرے کیسے آن ہو جاتے ہیں؟ مجھے یہ تو بتائیے، یاد کیسے رہ جاتا ہے؟ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے سامنے آ جائیں گے تو آپ ویڈیو بنائیں گے ان کی؟ میں تو بعض دفعہ جب رات کو سونے سے پہلے سوچتا ہوں نا، میں کہتا ہوں اے رب کریم، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو بڑی حکمتوں والا رب ہے، تو بڑی حکمتوں والا رب ہے کہ تو نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آج سے 1400 سال پہلے جو ہے وہ دنیا میں لایا اور یہ سارا قرآن پاک نازل ہوا، ورنہ یہ سیلفیوں کا اور موبائلوں کا دور ہوتا تو یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے موبائل لے کے پہنچ جاتے اور کھڑے ہوتے، کہتے جی ثبوت دکھاؤ، بتاؤ جی کیا ہے جی یہ جناب جی، وہ ادھر نیوز چینل والا بلا رہا ہے، کوئی ادھر کہہ رہا ہے، کوئی ادھر کہہ رہا ہے۔ میں تو اکثر اوقات میں یہ بچپن سے بات سوچتا آ رہا ہوں کہ اللہ تیری کتنی پیاری حکمت تھی، جب موبائل نہیں تھا، اسکیچنگ نہیں تھی، اور اللہ رب العزت نے اس ٹائم پہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعی وہ بیسٹ ٹائم تھا، وہ بیسٹ ٹائم تھا اس دنیا کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا۔ اور یہ دیکھ لیجئے نا کہ پچھلے جناب جی 550 سال سے روضہ مبارک کے اندر کوئی جناب جی بندہ داخل ہی نہیں ہوا۔ قبر مبارک کی بھی جو ہے وہ اللہ رب العزت نے تعظیم اتنی اونچی رکھی ہے کہ وہاں کوئی داخل ہی نہیں ہوا۔ اور بتائیں کتنی خوبصورت بات۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، تکبر مت کیجیے۔ تکبر شیطان نے کیا تو جنت سے اس کو نکلنا پڑ گیا، ورنہ شیطان نے جتنی عبادت کی تھی وہ شاید کسی فرشتے نے بھی نہیں کی تھی۔ اپنی عبادت پہ اس کو غرور تھا، اپنی عبادت پہ، اور یہ کہ میں آگ کا بنا ہوں، یہ مٹی کا بنا ہے، میں اس کو سجدہ کیوں کروں؟ شیطان تو یہ کہہ رہا ہے میں اس کو سجدہ کیوں کروں؟ یہ تکبر۔ میں یہ کہہ دوں کہ میں اتنی بڑی گاڑی پہ آیا ہوں، میں اتنے بڑے بنگلے میں رہتا ہوں، میرا اتنا بڑا کاروبار ہے، میں غریب لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاؤں۔ یہ وہی چیز ہے ناظرین، وہی چیز کہ مجھ میں تکبر آ گیا اور میں غریب لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھا۔ تو اس لیے میں نے سوچا کہ یہ چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جائیں۔ اللہ رب العزت آپ سب لوگوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور اس بیماری سے بچائے۔
یہ سب سے بری بیماری ہے۔ یہ وہ بیماری ہے جو اس کائنات میں سب سے پہلے شیطان کو لگی، جو شیطان نے اس کا آغاز کیا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ تکبر کرنے والے شیطان کے ساتھی ہیں۔ کلیئر ہو گیا؟ تو شیطان کے ساتھی نہیں بننا آپ کو رحمان کے ساتھی بننا ہے۔ رحمان کون ہے؟ جو رحم کرنے والا، جو پروردگار ہے، جو ہماری خطاؤں کو معافی دے دیتا ہے، ہم پر رحم فرماتا ہے، ہمیں سب کچھ عطا فرماتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، جزاکم اللہ خیر۔ اللہ آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔